والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سبحان الله سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اسوہ یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچا اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ ہمارے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہمیں اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہاں آپ سب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں جمع ہیں. اس محفل کا مقصد بھی دلوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو بڑھانا ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرنا ہے. جس عنوان کے لیے مجھے کہا بھی گیا وہ یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جیسا اور کوئی بھی نہیں. اللہ نے ہمارے آقا علیہ السلام کو بے نظیر و بے مثال تخلیق فرمایا ہے. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جیسا نہ کوئی ہوا, نہ کوئی ہے اور نہ کوئی ہو سکتا ہے. ہمارے آقا علیہ السلام تو ہمارے آقا علیہ السلام ہے. اگر اس وقت دنیا میں یا اس وقت کائنات میں اس وقت کتنی بھی مخلوقات ایگزسٹ کرتی ہیں, اگر سب کو اکٹھا کر لیا جائے تو کسی کا سر میرے مصطفیٰ کے تلووں کے برابر, کسی کا سر میرے آقا کے تلووں جیسا نہیں ملے گا. میرے آقا علیہ السلام کے قدموں کے برابر بھی کوئی اور نہیں ہو سکتا. میرے آقا علیہ السلام جیسا نہ کوئی ہوا, نہ کوئی ہے اور نہ کوئی ہو سکتا ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں نا جیسے میرے سرکار ہیں, ایسا نہیں کوئی. یہ ہم اپنی طرف سے نہیں کہتے بلکہ الحمدللہ یہ عقیدہ ہم نے قرآن سے لیا ہے, یہ عقیدہ ہم نے حدیث سے لیا ہے, یہ عقیدہ ہم نے صحابہ کے اقوال سے لیا ہے کہ حضور علیہ السلام جیسا اور کوئی ہو نہیں سکتا. جب ہم کہتے ہیں کہ نہ آقا علیہ السلام جیسا کوئی تھا, نہ حضور علیہ السلام جیسا کوئی ہے اور نہ قیامت تک کوئی ہو سکتا ہے, خدا کی جتنی خدائی ہے میرے مصطفیٰ سب سے جدا ہے, سب سے بلند ہے, میرے آقا جیسا کوئی بھی نہیں. تو بعض جگہوں پہ کہا جاتا ہے نہیں بھائی یہ عقیدہ قرآن کے خلاف ہے, یہ عقیدہ تو قرآن کے خلاف ہے کہنا کہ حضور جیسا اور کوئی نہیں. حضور سب سے بلند و بالا ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام و مرتبہ اور ہر اعتبار سے حضور سب سے نرالے اور بلند و بالا ہے. یہ تو عقیدہ معاذ اللہ قرآن کے خلاف ہے. تو ہم نے پوچھا بھائی دلیل کیا ہے, وہ کہتے ہیں بھائی دلیل یہ ہے کہ اللہ کریم نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی, میرے حبیب علیہ السلام فرما دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں, ایک بشر ہوں تمہاری طرح کا. تو میں نے پوچھا بھائی اس آیت سے آپ نے کیا عقیدہ لیا, اس سے آپ کو کیا سمجھ آئی؟ کہا اس سے ہمیں یہ سمجھ آئی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہماری طرح کے عام انسان ہیں, ہماری بھی دو آنکھیں ان کی بھی دو آنکھیں, ہماری بھی دو ہاتھ ان کے بھی دو ہاتھ, ہمارے بھی دو پاؤں ان کے بھی دو پاؤں, جیسے ہم ہیں ویسے وہ ہیں. بس انہوں نے پیغام دینا تھا, ایک قاصد کی حد تک تشریف لائے, پیغام دیا اور تشریف لے گئے, ہمیں بس پیغام پہ عمل کرنا ہے. میں نے کہا نہیں نہیں, تم نے قرآن سنا ہی نہیں ہے, تم نے قرآن ضرور پڑھا ہے لیکن عشق مصطفیٰ کا چشمہ اتار کے پڑھا ہے, عشق مصطفیٰ کا چشمہ لگا کے نہیں پڑھا. حضور فرماتے ہیں بعض قاری ایسے ہیں کہ قرآن ان کے حلق تک رہتا ہے, قرآن کا نور ان کے سینے میں نہیں اترتا. غالب تم نے کسی ایسے قاری سے قرآن پڑھا ہے. آؤ آج ہم اسی آیت سے تمہیں سمجھا دیتے ہیں کہ رسول اللہ جیسا نہ کوئی تھا, نہ کوئی ہے اور نہ کوئی ہو سکتا ہے. کہا وہ کیسے؟
मैंने कहा जरा सुनो हजरत शाह हक मुहदीस दहलवी इरशाद फरमाते हैं, हजरत शाह हक इरशाद फरमाते हैं कि ये जो आयत है ना कुल इन्नमा अना बशरु मिस्लुकुम, ये आयत आयत मुतशाबिहात में से है, आयत मुतशाबिहात में से है। अब कुरान करीम में तीन अंदाज से कलाम हुआ है, एक है हुरूफ मुकत्तियात जिनका ना माना जाहिर है और ना मफहूम जाहिर है, या वो अल्लाह जानता है या उसके रसूल जानते हैं। दूसरा आयत मुतशाबिहात है, वो उनका मतलब क्या है कि उनका माना तो जाहिर है लेकिन मफहूम जाहिर नहीं है। फिर तीसरा वो अंदाज है जिससे शरीयत के अहकाम बनते हैं जिनका माना भी जाहिर है और मफहूम भी जाहिर है। मिसाल के तौर पर आयत मुतशाबिहात पे अगर मिसाल दूं, जैसे अल्लाह करीम ने फरमाया यदुल्लाहि फौकाईदीहिम, उनके हाथों पर अल्लाह का हाथ है। अब अल्लाह ने तो फरमा दिया कि उनके हाथों पर अल्लाह का हाथ है, लेकिन हमने ये नहीं सोचना कि अल्लाह ने फरमा दिया कि हाथ है तो वो हाथ हमारी तरह का होगा। हाथ ही कहा है ना, तो हाथ तो यही होता है, पांच उंगलियां, ऐसे लकीरें, इस अंदाज का हाथ। हमने ये नहीं कहना कि उसका हाथ इस तरह है जिस तरह हमारा हाथ है। उसने फरमाया कि हाथ है, लेकिन आयत आयत मुतशाबिहात में से है। अब वो हाथ कैसा है, वो हाथ किस अंदाज में है, ये वही जानता है या हम नहीं जानते। तुमने इस बात में कुछ नहीं होना कि अल्लाह का भी हाथ है हमारा भी हाथ है, तो ये नुक्ता इश्तराक हो गया, माज़ अल्लाह हमारा और उसका हाथ एक कैसा है। कहा नहीं नहीं, तुमने इस बात पर खुश नहीं करना होना, हाथ है लेकिन वो हाथ कैसा है ये वही जानता है। ये आयत मुतशाबिहात में से है। इसी तरह शाहुल हक मुहदीस दहलवी कहते हैं ये आयत भी कुल इन्नमा अना बशरु मिस्लुकुम, ये आयत मुतशाबिहात में से है। हाँ हाँ हुजूर बशर है, लेकिन तुम इस बात को छलांगे ना मारो कि हुजूर भी बशर है तो तुम भी बशर हो, तो एक जैसे हो गए। वो बशर है लेकिन तुम जैसे नहीं है, उनकी शान क्या है ये या अल्लाह जानता है या उसके रसूल बशर है लेकिन तुम जैसे नहीं है। मिसाल के तौर पे अल्लाह करीम ने कुरान करीम में जब अपनी शानों का बयान फरमाया तो क्या फरमाया, अल्लाह नूरु समावात वल अर्ध, अल्लाह जमीन और आसमान का नूर है। और अल्लाह ने चांद के मुताल्लिक क्या इरशाद फरमाया, अल्लाह ने चांद को भी नूर फरमाया, चांद को भी नूर फरमाया। और खुद की शान बयान फरमाते हुए भी फरमाया अल्लाह नूरु समावात वल अर्ध, वहां भी नूर फरमाया और यहाँ भी नूर फरमाया। अब जरा किसी आलिम से जाकर भी पूछ लो कि क्या अल्लाह का नूर और चांद का नूर माज अल्लाह मकाम मर्तबे हर एतवार से एक जैसा है, वो कहेगा अकल को हाथ मारो कैसी बात करते हो, वो खालिक का नूर है, ये मखलूक का नूर है, वो देने वाले का नूर है, ये लेने वाले का नूर है, वो जाती शान वाले का नूर है, ये अताई शान वाले का नूर है, ये एक जैसे कैसे हो सकते है। मैंने कहा कि यहाँ अल्लाह ने ये तो नहीं फरमाया कि वो नूर और तरह का है और ये नूर और तरह का है। उसने कहा अकल भी कोई चीज होती है। मैंने कहा हम भी तो यही कहते हैं अकल भी कोई चीज होती है, अगर तू भी बशर है और वो भी बशर है तो एक जैसे कैसे हो सकते हो, अकल भी कोई चीज होती है, इसको इस्तेमाल करो, वो रहमतुल लिल आलमीन है। तुम एक गुनाहगार इंसान हो, वो नबियों के इमाम है, तुम रियाम चलिया वाला की मस्जिद के मुक्तदी है, तुम गुनाहगार हो वो मासूम है, तुम तखलीक हो वो वजह तखलीक के कुल है, तुम एक मासूमियत हो वो सरा का नूर है, वो और है, तुम और हो। अरे तू क्या चीज है, अगर खुदा की सारी खुदाई भी कभी कर लो तो मेरे नबी के पैरों की खाक के बराबर भी नहीं हो, पैरों की खाक के बराबर भी नहीं हो सकते। किस किस का यकीना है हमारे आका जैसा कोई नहीं। एक बार जरा मेरे साथ कहो ना, जैसे मेरे सरकार है, ऐसे नहीं, किस किस का अकीदा है वो कहे, जैसे मेरे सरकार हो मेरे
جلالین میں بھی موجود ہے اور حافظ ابن کثیر نے بھی کہا. حافظ ابن کثیر یہ شاگرد ہیں علامہ ابن تیمیہ کے, کہا کہ یہاں کل سے مراد ہے کل یا ایھا الرسول لہؤلاء المشرقین انما انا بشر مثلکم. یہ حافظ ابن کثیر نے کہا کل, یعنی اس سے مراد ہے یا ایھا الرسول, اے میرے حبیب علیہ السلام. پھر ابن کثیر کے یہ الفاظ ہے تفسیر میں لہؤلاء المشرقین, ان مشرکوں سے کہہ دیجئے کیا انما انا بشر مثلکم کہ میں تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں. اللہ اکبر. اب مجھے سمجھ نہیں آتی, ابن کثیر بتا رہے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے جو فرمایا نا کہ انا بشر مثلکم, یہ حضور علیہ السلام نے فرمایا مشرکوں سے, اور اس کی وجہ بھی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ظاہر ہے ان میں سے کوئی آگ کو پوچھتا ہے, کوئی پتھر کو پوچھتا ہے, کوئی سورج کو پوچھتا ہے, کوئی بندر کو پوچھتا ہے, کوئی گائے کو پوچھتا ہے, کوئی کتوں کو پوچھتا ہے, جس کو نظر آئے اس کو جو ہے وہ سجدے کر رہے ہوتے ہیں. جب وہ یہ صاحب کمال شخصیت دیکھیں گے کہ ہاتھ اٹھائیں تو چاند توڑ دیتے ہیں, اشارہ کریں تو سورج موڑ لیتے ہیں, آواز مارے تو مردہ زندہ کر دیتے ہیں, چلیں تو درخت سجدہ کرتے ہیں, توجہ کریں تو پتھر کلمہ پڑھتے ہیں, جب وہ اس صاحب کمال شخصیت کو دیکھیں گے تو کہیں وہ یہ تصور نہ کر بیٹھے کہ کہیں یہی خدا ہے. اس لیے فرمایا ان کو بتا دیجئے انا بشر مثلکم تاکہ یہ شرک نہ کرے, یہ شرک میں مبتلا نہ ہو جائے. اس لیے آپ ایک بار انہیں فرما دیجئے بشریت کا بتا دیجئے. لیکن یاد رکھنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مثلیت میں یہ اشتراک ہے کہ رسول اللہ بھی اللہ کے بندے ہیں اور ہم بھی اللہ کے بندے ہیں, رسول اللہ بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں ہم بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں, رسول اللہ کا بھی خالق اللہ ہے ہمارا بھی خالق اللہ ہے, یہ اشتراک ہے. ورنہ خدا کی قسم مقام مرتبہ رتبہ یا کسی بھی اعتبار سے اشتراک قبول کی بات ہے میرے نبی کے پیروں کی خاک کے برابر بھی کوئی نہیں. لیکن یہاں پر میں محبت کی نظر ایک بات کرنا چاہتا تھا. ابن کثیر نے بتایا کہ حضور علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ انما انا بشر مثلکم, یہ حضور علیہ السلام نے مشرکین کے مخاطب فرمایا, مشرکین کو مخاطب کیا اور فرمایا انا بشر مثلکم. مجھے سمجھ نہیں آتی, مشرکوں کو فرمایا انا بشر مثلکم اور بخاری میں موجود ہے صحابہ کو مخاطب کیا اور فرمایا ایوکم مثلی, تم میں سے میری مثل کون ہے؟ مشرکوں سے کہا کہ انا بشر مثلکم تمہاری طرح کا بشر ہو, اور مسلم میں بھی موجود ہے صحابہ کو دیکھا تو کہا انی لست مثلکم تم میں سے میری مثل کوئی نہیں ہے. ایک طرف مشرکوں کو دیکھا کہا تمہاری طرح کا بشر ہو, پھر صحابہ کو دیکھا کہا نہ میں تمہاری طرح ہوں نہ تم میری طرح ہو, وہاں کہا تمہاری طرح ہوں, یہاں کہا بے مثال ہوں, نہ میں تمہاری طرح ہوں نہ تم میری طرح ہو. مجھے سمجھ نہیں آتی تھی, بہت غور کے بعد میں سمجھا اچھا بات یہ ہے کہ حضور نے مشرکوں کو دیکھا کہا تمہاری طرح ہوں, صحابہ کو دیکھا کہا نہ میں تمہاری طرح ہوں نہ تم میری طرح ہو. اگر میں اس کو کہوں کہ میں پنڈی سے آیا ہوں اور ان کو کہوں کہ کسی اور جگہ سے آیا ہوں, اس نے کہنا ہے کہ پنڈی سے آیا ہے, اس نے کہنا ہے کہیں اور سے آیا ہے. حضور نے مشرکوں کو کہا تمہاری طرح ہوں, صحابہ سے کہا نہ تمہاری طرح ہوں نہ تم میری طرح ہو. یہی تو وجہ ہے آج تک ابو جہل کے پالنے والے کہہ رہے ہیں نبی ہماری طرح ہے, اور آج بھی ابو بکر صدیق کے پالنے والے جھوٹ جھوٹ کے کہہ رہے ہیں جیسے آپ کی توجہ ہے نا, بڑی توجہ سے سنیے گا. بعض مفسرین نے یہاں بڑی خوبصورت بات کی, کہا کہ جو حضور نے یہ فرمایا اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جب قرآن نازل ہوا نا تو اللہ کریم نے جب قرآن نازل ہوا تو بعض لوگوں نے کہا بھی ہم اس کو نہیں مانتے. کہا کیوں نہیں مانتے؟ کہا یہ تو بشر کا کلام ہے, یہ تو کسی شاعر نے لکھ دیا ہے, اس میں تو قصے کہانیاں ہیں من گھڑت باتیں ہیں, ہم اس کو نہیں مانتے, یہ تو کسی شاعر کا کلام ہے بشر کا کلام ہے.
अल्लाह चाहता तो आसमान पे लिखा आ जाता कि ये अल्लाह का कलाम है। अल्लाह चाहता तो पत्थर पर कहने लग पड़ते कि ये अल्लाह का कलाम है। अल्लाह चाहता तो दरख्त कुरान की तलावत शुरू कर देते और साबित हो जाता ये अल्लाह का कलाम है। लेकिन ऐसा ना फरमाया अल्लाह ने, अल्लाह ने कुरान को चैलेंज कर दिया। अल्लाह ने फरमाया अच्छा ये बशर का कलाम है तो फिर ऐसा करो कोई बशर इसकी एक आयत जैसी आयत लाए। अगर ये बशर का कलाम है तो फिर बशर के कलाम के बदले तो बशर का कलाम आ सकता है ना। कोई बशर इसकी एक सूरत जैसी सूरत लाए, सूरत जैसी सूरत नहीं ला सकता तो जो एक आयत जैसी आयत लाकर दिखा दे। कुरान करीम की जो उज्ब के एतबार से सबसे छोटी सूरत है उसको दीवार काबा पे हुजूर के हुक्म से लिख भी दिया गया, लिखवा दिया गया दीवार काबा पे कि चलो अगर ये बशर का कलाम है तो कुरान इस सूरत की आयत जैसी आयत लाकर दिखा दे कोई बशर, तो फिर पता चलेगा बशर का कलाम है या खालिक का कलाम है। सारे शायर इकट्ठे हो गए, सारे अहले ज़ुबान इकट्ठे हो गए, सारे अदीब इकट्ठे हो गए। कोई कुरान की एक आयत के बदले में आयत न ला सका, साबित हो गया ये कलाम बशर का नहीं है, कलाम खालिक का कलाम है। इसी तरह जब रसूलुल्लाह तशरीफ लाए ना लोगों ने कहा हम नहीं मानते। कहा क्यों नहीं मानते? कहा ये तो हमारी तरह है, इसके भी दो हाथ हमारे भी दो हाथ, इसके भी दो आंखें हमारी भी दो आंखें, इनके भी दो पांव हमारे भी दो पांव, ये भी खाते हैं हम भी खाते हैं, हम भी सोते हैं और ये भी आराम फरमाते हैं, हम भी चलते हैं ये भी चलते हैं, ये तो हमारी तरह के इंसान है, हम इनको नहीं मानते। जब मुनाफिकीन ने बिलखुसूस और बिलउमूम भी और कुरान ने रट लगा ली ना इस बात की नबी हमारी तरह है, नबी हमारी तरह है, ये तो हमारी तरह है, अल्लाह ने फरमाया अच्छा हबीब कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, हबीब ठीक है फिर तुम भी कह दो अच्छा तो ठीक है मैं तुम्हारी तरह हूँ, लेकिन यूहा इलैका मुझ में वही आती है, तुम पे कभी वही आई क्या? मैं हाथ उठाऊं तो चांद टूट जाता है, जरा चांद तोड़ के दिखाओ ना, मैं इशारा करूं तो सूरज मुड़ आता है, जरा सूरज मोड़ के दिखाओ ना, मैं हाथ उठाऊं तो पानी के चश्मे निकलते हैं, जरा हाथ से पानी के चश्मे निकालो ना, मैं आवाज मारूं तो मुर्दा जिंदा होता है, जरा मुर्दे को उठा कर दिखाओ ना, मैं एक आवाज लगाऊं तो बकरी का मराना बच्चे के हड्डियां जुड़ती हुई उठ जाता है, जरा ऐसा करके दिखाओ ना। बुखारी के मुताबिक अगर मैं चार बंदों के खानों में लुआब फेंक दूं तो हजार से ज्यादा लोग वो खाना खाते हैं, जरा ऐसा करके दिखाओ ना, और मैं खुश चहजी को हाथ लगाऊं तो वो चराग खान जाती है, जरा ऐसा करके दिखाओ ना, मैं पत्थरों में तवज्जो डालूं तो वो कलमा पढ़ते हैं, जरा ऐसा करके दिखाओ ना, मैं ऊपर जाऊं तो लामकान तक चला जाता हूं, नीचे आऊं तो मदीने में आता हूं, जरा ऐसा करके दिखाओ ना, मदीने में बैठ के पापा के मकान की खबरें देता हूँ, जब ऐसा करके दिखाओ ना, मैं आज में 1400 साल पहले या बाद या कयामत तक की खबरें दे सकता हूँ, ऐसा करके दिखाओ ना, अगर ऐसा कर सको फिर कहो हम कुछ जैसे हो, और अगर ना कर सको ना तो फिर मान लेना जैसे अल्लाह ने काफिरों का अकीदा बताया, वो क्या है? सूरह अंबिया की आयत नंबर 3 में अल्लाह ने बयान फरमाया कि जब अपनी मजलिसों में बैठते हैं ना तो सरगोशियां करते हैं, और वो सरगोशियां क्या होती हैं? ये कहते हैं नबी हमारी तरह, नबी हमारी तरह, तो पता चला कि अल्लाह ने बता दिया काफिरों का अकीदा क्या है। तो ये है कि कहां पर कहते हैं ईमान वालों का भी अकीदा बता, अब ये भी बता के साहिब ईमान का क्या अकीदा होता है। अल्लाह ने सूरह बकरा में बता दिया कि अगर हिदायत याफ्ता होना चाहते हो तो मेरे हबीब पे ऐसा ईमान लाओ जैसे सहाबा ईमान का अकीदा बयान कर दिया। वो कहते हैं नबी हमारी तरह है, और साहिब ईमान का अकीदा क्या है? अल्लाह ने फरमाया जो मेरे नबी के सहाबा का अकीदा होगा वही है ईमान का अकीदा होगा।
تمام صحابہ کا عقیدہ دیتے ہیں کیا تھا؟ یہ بات جب پھیلی نا نبی ہماری طرح ہے، کفار کہہ رہے ہیں نبی ہماری طرح ہے، نبی ہماری طرح ہے، نبی ہماری طرح ہے، بات پہنچے مولا کائنات حضرت علی تک، حضرت علی نے کہا تم تو ایسے ہماری طرح ہے، اگر علی سے پوچھو تو لم ارا قبرہ ولا بعدہ مثلہ، آج نہ کسی نے رسول اللہ جیسا کوئی دیکھا نہیں ہے، نہ صرف یہ کہ دیکھا نہیں ہے قیامت تک کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری طرح ہے، ذرا دیکھ صحیح کیسا حسین تو کسی آنکھ میں دیکھا بھی نہیں ہے، وہ اجمل من قلب طالب نساؤ، یہ تمہاری طرح ہے، ذرا دیکھو تو صحیح ان جیسا حسین تو کسی بال چڑھا بھی نہیں ہے، تمہاری طرح ہے، ان کو خدا نے ہر ہر پار تخلیق کیا ہے، لگتا ہے خدا نے ان کو کہ رسول ہماری طرح ہے، وہ کمرہ ہے، اور اصل صحابہ کا نوکر وہ ہے جو خالی نعرے نہیں لگاتا بلکہ جس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہے، اور صحابہ کا عقیدہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے جیسے میرے سرکار ہے اگر کوئی عالم جس نے ہزاروں لوگوں کو علم سکھایا ہو اور لوگ اس کو سنتے ہو، جانتے ہو، اس سے مسائل دریافت کرتے ہو، وہ کہے کہ میں تو جاہل ہوں، کوئی مانے گا؟ لوگ کہیں گے نہیں، یہ تو عاجزی کر رہا ہے، یہ عاجزی کر رہا ہے۔ اگر چھوٹا اپنے آپ کو خود چھوٹا، اگر بڑا اپنے آپ کو خود چھوٹا کہے گا، یہ کہنے سے وہ چھوٹا نہیں ہو جاتا، یہ اس کی عاجزی کی نہیں جائے۔ ہاں لیکن اگر اس سے بڑا اس کو چھوٹا کہہ دینا تو یہ پھر اس کی ڈگری بن جاتی ہے، وہ واقعی تک چھوٹا ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر پڑھنے والا 10 سال یا 8 سال کسی مکتبے میں پڑھا اور وہاں سے نکل کے کہے کہ میں جاہل ہوں، تو کوئی اسے جاہل نہیں کہے گا، لوگ بولیں گے عاجز انسان ہے، عاجز ہی کر رہا ہے۔ لیکن اگر اس کا استاد کہہ دے کہ یہ جاہل ہے تو واقعی اسے جاہل مانا جائے گا، واقعی اسے جاہل مانا جائے گا۔ اگر بڑا اپنے آپ کو خود چھوٹا کہے تو وہ اس کہنے سے چھوٹا نہیں ہوتا، لیکن اگر اس سے بڑا اس کو چھوٹا کہہ دینا تو واقعی چھوٹا ہوتا ہے۔ اللہ نے یہ کیوں نہیں فرمایا؟ میں بات مصریت پہ کر رہا ہوں، یہ یاد رکھنا، حضور کی بشریت کا انکار نہ کرنا، حضور کی بشریت کا انکار نہیں کرنا، ہمارا یہ ماننا ہے کہ حضور بشر ہے، لیکن حضور صرف بشر نہیں ہے، حضور لباس سے بشریت تشریف لائے ہیں، بشر ہے لیکن حضور کی اصل روح اور بشریت کس بات ہے وہ میں نے بتا دیا۔ بشریت یہ ہے کہ حضور بھی اللہ کے بندے ہیں اور ہم بھی اللہ کے بندے ہیں، حضور بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور ہم بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اس کے سوا مقام و مرتبے میں مثل ہونا حضور کی بات ہے، حضور کے پیروں کو خاک کے برابر بھی کوئی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، کہا کہ اللہ نے خود کیوں نہیں فرمایا کہ میرے حبیب علیہ السلام آپ انسانوں کی طرح کے بشر ہو؟ اللہ نے خود یہ نہ فرمایا۔ فخر الدین رازی کہتے ہیں اللہ نے خود یہ نہ فرمایا، اللہ نے خود فرمایا تو فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، خود فرمایا تو فرمایا ورفعنا لک ذکرا، خود فرمایا تو فرمایا انا آتیناک الکوثر، خود فرمایا تو فرمایا قد جاءکم من اللہ نور، خود فرمایا تو فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، خود فرمایا تو فرمایا یا ایھا النبی
خود فرمایا مقام اور مرتبہ بیان فرمائے، فرمایا حبیب یہاں بشریت کے ساتھ مصریت کی بات ہے، یہ میں نہیں کہتا، یہ تم خود کر دو، ایک بار چھوڑ کے ہزار بار بھی کہو گے لوگ کہیں گے ہمیں نہ کلال آج بھی کر رہا ہے، ورنہ جو چاند توڑ رہے وہ ہم جیسا حضور کی آج نہیں ہے، یاد رکھنا اگر تم کہو کہ قرآن میں حضور کا یہ فرمان آ گیا اور پھر کہہ رہے ہو یہ آیت ہے تو کیا قرآن میں موجود نہیں ہے؟ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں کیا کہا کرتے تھے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یا اللہ تو عزتوں والا ہے تعریفوں والا ہے اور میں ہی اپنے جان کا ظلم کرنے والا ہوں، کسی مسلک کے عالم سے پوچھ لو کہ معاذ اللہ حضرت یونس علیہ السلام نے جب کہا کہ میں جان کا ظلم کرنے والا ہوں تو کیا ہم ان کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں؟ ان کے بارے میں یہ کہے گا دار اسلام کا تاریخ ہو جائے گا، وہ کافر ہو جائے گا، اگر پوچھو کہ جب انہوں نے کہا قرآن میں آ گیا تو ہم کیوں نہیں کہہ سکتے؟ جواب یہی ہوگا یہ ان کی عاجزی تھی، جیسے یہ ان کی عاجزی تھی نا ویسے یہ ہمارے آقا کی عاجزی تھی، ورنہ مقام اور مرتبے میں ہمارے آقا جیسا نہ کوئی ہوا ہوتا تھا۔ آج قبول کی بات ہے، ہمارے آقا علیہ السلام کا مقام و مرتبہ تو تمام انبیاء سے بلند ہے، ہمارے آقا کا مقام تمام انبیاء اور رسول سے بلند ہے، ہمارے آقا علیہ السلام کو اللہ نے سب سے بلند مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام سے وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کریم ہم سب کو عقیدہ اہل سنت پر استقامت عطا فرمائے، اللہ کریم ہم سب کو اہل سنت کے عقیدہ سے جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت شیخ مجدد فرماتے ہیں، ہمارے شیخ حضرت خواجہ عبد الکریم نے نقل کیا آپ کا، کہ اللہ کا شکر ادا کیا کرو کہ اللہ نے اہل سنت سے بلایا ہے، اللہ نے مسلمان بنایا، پھر اللہ کا شکر ادا کیا کرو کہ اللہ نے اگر مقلد بنایا تو امام اعظم کا بنایا، پھر اللہ کا شکر ادا کیا کرو کہ اگر اللہ نے عقیدہ عطا فرمایا تو اہل سنت کا عقیدہ عطا فرمایا، یہ عین وہ عقیدہ ہے جو صحابہ کرام کا عقیدہ تھا، اس عقیدے میں کوئی ایک بات ایسی نہیں ہے، ہاں بات میں کوئی گاڑ دے تو اس کا ذمہ دار خود ہوگا، ورنہ اس عقیدے میں کوئی ایک بات ایسی نہیں ہے، اور اگر اس عقیدے کو دیکھنا ہے نا کہ یہ عقیدہ کیا ہے تو آج کے کسی کو نہ دیکھو، دیکھنا ہے تو امام احمد رضا خان کو دیکھو، دیکھنا ہے تو شیخ المشائخ حضرت شیخ احمد سرحدی فاروقی مجدد القصاری کو دیکھو، ان شخصیات کو دیکھو، ان کا عقیدہ اہل سنت کے عقیدے کا ترجمان ہے، ان کو پڑھو، خدا کی قسم تمہیں ایک بات بھی ایسی نہیں ملے گی جو حضور کی ملے گی۔ پھر آپ فرماتے ہیں اللہ کا شکر کیا کرو کہ اللہ نے سنی بنایا ہے، اہل سنت کا عقیدہ عطا فرمایا ہے، اور پھر اللہ کا شکر ادا کیا کرو، یہ آپ نے اپنے حلقے کو ارشاد فرمایا، پھر اللہ کا شکر ادا کیا کرو کہ اللہ نے حضرت صدیق اکبر کا مرید بنا ہے، اللہ نے نقشبندی سلسلے کا فرمایا ہے، اللہ نے وہ سلسلہ عطا فرمایا ہے جس کا ایک قدم کئی سلسلوں کا ہزار قدم سے بہتر ہوتا ہے، کیونکہ یہ صدیق اکبر کا سلسلہ ہے، یہ وہ سلسلہ ہے جو صدیق اکبر کے ہاتھ سے پہنچتا ہے اور آپ کے ہاتھ کے ذریعے حضور کے قدموں کا بوسہ لے جاتا ہے۔ اللہ ہمیں اس عقیدے پر پابند رکھے، اللہ ہمیں اس عقیدے پر استقامت عطا فرمائے، یاد رکھنا اہل سنت کا عقیدہ بڑا مضبوط عقیدہ ہے، بڑا پکا عقیدہ ہے، یہ وہ عقیدہ ہے جو صحابہ کا عقیدہ تھا، جو اللہ کا قرآن سے آیا ہے اور حضور علیہ السلام کے فرمان سے آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، غالباً ایک دن کے نوجس پہ آپ نے ماشاءاللہ بڑی خوبصورت محفل کا انعقاد کیا، اللہ کریم اس مرا آپ سب کو خیر عظیم عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال رکھے، وفادار رکھے، جیے تو حضور کی محبت میں جیے، مرے تو حضور کی محبت میں مرے، اور قیامت کے دن اٹھے تو عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم کہ سب ہم پیش خدا اور معلوم ہو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ